تو آج رمضان کلاسز کا دوسرا روز ہے، شعبان کلاسز کا دوسرا روز ہے، اور سب میں زیادہ کلاس کے اندر جو ضروری چیزیں ہیں وہ منظم ہونا. جب کلاس شروع ہو تو ہم اپنا مقصد نہ بھولیں. ہم آئے ہیں حصول علم کے خاطر، لہٰذا ہماری توجہ درس کی طرف رہے. اپنا موبائل بند رکھیں کلاس کے دوران، اور خاص خیال اس بات کا رکھیں کہ جب ہم جو علم جو درس حاصل کرنے آئے ہیں اس کو اپنی کاپی کتاب پر لکھیں، اس کو کاپی پر رقم کریں. دوسری چیز یہ کہ جب آقا تشریف لائیں تو آپ لوگ احترام میں کھڑے ہوں، اس لیے کہ عالم کا احترام ثواب ہوتا ہے، اور حکم دیا گیا ہے کہ جب کوئی عالم آپ کے درمیان آئے تو اس کے احترام میں کھڑے ہو جائیں. ہم آواز دیں گے حاجی جناب مولانا علی فیصل صاحب قبلہ سے کہ وہ آئیں سورہ نور کی آیات کے ذریعے آپ کے قلوب کو منور فرمائیں اور درس کا آغاز فرمائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان وهو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحسنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين
يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادة بالله إنه لمن الصادقين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. आज का ये शाबान क्लासेस का दूसरा रोज़ है और ये हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिम अली जनाब रज़ा हुसैन साहब क़िबला को आपके सामने बुलाते हैं. आप लोग खुसूसन जिन बातों का आपको जो है मुतवज्जो जिन बातों की तरफ किया गया है उनका ख्याल रखें. दुरूद भेजे पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर. शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन खातिमिन नबीयीन व बिल क़ास. पहली हदीस आपकी खिदमत में बयान की गई. मैं ये जानना चाहूँगा पहले लड़कों की तरफ से कोई बॉयज़ में से इस हदीस का तर्जुमा बताए ताकि बात को आगे बढ़ाया जाए. बॉयज़ में से जिनको ये हदीस याद हो गई है या देख के आए हैं या समझ के आए हैं तो हाथ उठाएं तो वो हदीस का बताएं हमको कि क्या हदीस है और क्या कहना चाहते, ताकि हमें मालूम हो कल का दर्स आपके जहन नशीन हुआ है या अभी पूरी तरीके से जहन नशीन नहीं हुआ. बॉयज़ में से कोई बताए. खड़े हो बेटा, बैठिए. एक सलवात भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद. हदीस का मफहूम बताया है आपने, लेकिन अभी पूरी हदीस नहीं है. अहले बैत का जिक्र नहीं है यहाँ. सही है. जिसको दूसरा लड़कों में से कोई बताए खड़े होके, जिसने कल दर्स सुना हो बताएं. अगर डरेंगे तो आप दर्स के अंदर, अगर नहीं बताएंगे तो कब बताएंगे. हाँ, ये किसकी हदीस है. एक सलवात भेजिए मोहम्मद व आले. गर्ल्स में से कोई बताए हदीस. खड़ी हो बेटा, आप खड़ी हो, बताइए हदीस क्या कह रही है. ये हदीस कहाँ से आई है, किस. सही. एक सलवात भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद. सल्ले अला. वाज़े हो गई अब हदीस सबके लिए. कोई के बात वाज़े तो नहीं हुई. क्या कोई बताएगा. कल हमने एक मरहला बताया था इमाम से तक़र्रुब का. सही है. कोई मरहला बताएगा. क्या स्टेप बताए थे. 2 स्टेप बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट कल के दर्स में. कौन बताएगा. बताइए बेटा. ये ले लिए बेटा, माइक था यहाँ, माइक दे दिए बेटा. बेटा हाथ उसने उठाया है तो वो बताएं पहले. आप बैठ जाइए बेटा. जिसने हाथ उठाया है पहले वो बताए. और करीब कीजिए माइक को. वाजिबात की अदायगी और मुस्तहबात पर अमल करना. और सेकंड स्टेप था मुस्तहबात पर अमल करना और मकरूहात से दूरी. एक सलवात भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद. पूरी अभी बात कंप्लीट नहीं हुई है. आपने 75% बताया इस चीज को. अभी मुकम्मल बात नहीं बताई है. जो हमने मुकम्मल स्टेप बताए हैं वो नहीं बताया. कल आपने लिखा भी था इन दोनों स्टेप को. कौन बताएगा. बताइए. आप अपने पीछे दीजिए, माइक अपने करीब कीजिए. ठीक है. एक सलवात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद. आप लोग जाड़े वाली सलवात भेज रहे हैं. ये जाड़े वाली सब जाड़ा तो रहा नहीं है. अब वाली सलवात भेजिए कि जो विलाई सलवात होती है. मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात. सही. सबसे ज्यादा कंजूस शख्स वो है कि जो सलाम में भी कंजूसी करे और अहले बैत के मकाम में जब सलवात भेजने का है उसके अंदर भी कंजूसी करे. तो इसके अंदर तो कंजूसी नहीं करना चाहिए. सलवात में सबसे ज्यादा जो सवाब आया है शाबान के महीने में वो है मुनाजात शाबानिया. कोई हाथ उठाएगा. अभी तक किसी ने इसके अंदर मुनाजात शाबानिया के बारे में जाना है. कोई बताएगा हमको. क्या है मुनाजात शाबानिया, कब पढ़ी जाती है, क्या है ये फजीलत, कहाँ पर आई है. कोई बताएगा. ठीक है, हम इशारा कर रहे हैं. ये सलवात जो आई है अमीरुल मोमिनीन से लेकर तमाम आइम्मा ने मुनाजात शाबानिया को पढ़ा है और ताकीद की है कि शाबान के महीने में इस सलवात को पढ़ा जाए कि जो शजरत नबविया व मअदन रिसाला
व मुख्तलिफुल मलाइका यहाँ से शुरू हो रही है। आप मफातुल जिनान में भी देख सकते हैं, और जिनके पास माशाल्लाह सबके पास मोबाइल है या आप पास या घर पर है, उसमें आप सर्च भी कर सकते हैं। मुनाजात शाबानिया लिखिए तो ये सलवात आपके सामने आ जाएगी। सबसे ज्यादा ताकीद इस महीने के अंदर रोजा, सदका और ये इस्तिग़फ़ार के साथ मुनाजात शाबानिया की तरफ मुतवज्जे किया गया है। बात आ गई है तो इंशाअल्लाह ताला आप लोग कोशिश कीजिएगा मुनाजात शाबानिया को शाबान के महीने में पढ़ने की, और इसीलिए बेहतर तौर पर एक सलवात भेजे, मोहम्मद व आले मोहम्मद। जी बात क्या चल रही थी, क्या चीज रहेगी? ये स्टेप 2 बयान हो रहे थे जो बच्ची ने बहुत पूरी तरीके से बता दिया। मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया था, पहला स्टेप है इमाम तक खिदमत में पहुंचने का, वाजिबात की अदायगी। चाहिए ये है अदायगी, और इसी का अपोजिट क्या है? मुहर्रमात की दूरी। सही है, होता है नहीं होता है? आप देखें वो लोग वो जो होते हैं, जैसे ये रात है तो ये दिन नहीं, दिन है तो रात नहीं। सही है, इसी सूरत से जब वाजिबात की आप अदायगी कर रहे हैं तो आपका फर्ज होगा पहले कि वाजिबात की अदायगी के साथ कोई शख्स नमाज तो पढ़ता है, 5 वक्त की नमाज भी पढ़ता है। सही है, आप देखेंगे बहुत लोग नमाज तो पढ़ते हैं, हम और आप नमाज तो पढ़ते हैं। सही है, जैसे, लेकिन उसके साथ साथ जब उनसे लड़ाई हो जाती है तो गाली भी बक रहे हैं। सही है, तो मालूम ये हुआ कि वाजिब तो अदा कर रहे हैं, सुबह की नमाज दोपहर सब पढ़ रहे हैं, 5 वक्त की पढ़ रहे हैं, लेकिन जबान उनकी खराब है, मुहर्रमात से दूरी नहीं कर रहे हैं। तो वाजिबात के साथ साथ मुहर्रमात से दूरी भी इख्तियार करना पड़ेगी। आप कोई लड़की हिजाब तो पूरा पहन रही है, पूरी तरह से हिजाब में सब है, लिहाजा मेरी रिक्वेस्ट है, बात आ गई तो कहता चलूं कि हिजाब को भी आपको समझना होगा कि वाजिब हिजाब क्या है। सही है, कुछ हमारी बच्चियां हिजाब तो कर रही हैं, हम समझ रहे हैं, और बेशक आपका हिजाब भी आपके काहली पूरी कायनात के जो दुश्मन है इस्लाम के, उनके मुंह के ऊपर तमाचा है। इन हालात के अंदर आप शहजादी की पैरवी कर रही हैं और शहजादी कौनैन की पैरवी कर रही, जब हालात खराब हैं उसके अंदर ये आपका जिहाद है कि आप यहाँ के ऊपर अपने हिजाब के अंदर आई हैं, और आने के बाद इस बात का मुजाहरा कर रही हैं कि हम किसी भी कीमत में हम अपने हिजाब को तर्क नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये वाजिबात में से अव्वलन, सानियन हमारी शहजादी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने और अहले बैत ने हमको ताकीद की है। ठीक है, हाँ, लेकिन कुछ बच्चियों को ये जानने की जरूरत है कि वाजिब हिजाब क्या है और मुस्तहब हिजाब क्या है। सही है, उसको पहचानने की जरूरत। हमने हिजाब तो कर लिया मसलन, सही है, मैं मालूम है जब मैंने कर लिया जब, लेकिन उसके साथ हमारे पैर नीचे के बिल्कुल खुले हुए हैं। ठीक है, पैर खुले हैं तो मालूम नहीं, ये पता चल रहा है कि हमने ऊपर का तो हिजाब कर लिया, लेकिन अभी हम हिजाब के अहकाम से वाकिफ नहीं है पूरी तरह। सही है, इस तरह से भी उसको समझने की जरूरत है। सही है, और इसी सूरत से लड़कों के लिए हम बात कहें तो कहें हमने लिबास तो पूरा पहने हुए, पैंट भी पहने, शर्ट भी पहने हुए, ये पहने हुए, सही है, बिल्कुल सही है। लेकिन अब कोई शख्स और कोई लड़का, कोई भी हमारा स्टूडेंट लिबास तो कहेगा अब तो मौलाना लिबास तो पहने, नहीं, लिबास तो आप पहने, लेकिन वो इतना सख्त लिबास पहन कर आए, इतना टाइट लिबास पहन कर आए, ऐसी जीन्स पहन कर आए कि जिसके अंदर मोखले हैं। आजकल देखिए खिड़कियां चली हैं, सही है, तो क्या पैंट तो हम पहने हुए, मौलाना इसमें क्या इसका इश्काल है? आप बताइए, हम तो लिबास के अंदर आए, शर्ट भी पहने हुए हैं, पैंट भी पहने, नहीं, मालूम ये हुआ कि उसको मालूम नहीं है कि ये लिबास कौन सा लिबास है, किस सूरत से मैं दर्स में आना चाहिए। सही है, सोने का लिबास अलग होता है, पार्क में वॉकिंग का लिबास अलग होता है, स्पोर्ट का लिबास अलग होता है, क्लास में जाने का लिबास और होता है, शादी में जाने का लिबास और होता है। सही है, हर लिबास अपनी अपनी जगह के लिहाज से होता है, इसलिए कोई कह सकता है हम तो पहन नहीं, तो हमको इस चीज की भी रियायत, जिस सूरत से लड़कियों को रियायत करना है उसी सूरत से हमारे जो बेटे हैं, जो भाई हैं, छोटे बच्चे हैं, इनको भी इसकी तरफ मुतवज्जे होना है। तो मैं अर्ज कर रहा था आपकी खिदमत में, वाजिबात की अदायगी उसके विपरीत अपोजिट है, मुहर्रमात का तर्क भी करना होगा। जब ये स्टेप कामिल हो जाएगा तो सेकंड स्टेप आएगा मुस्तहबात की अदायगी। जैसे हमने आपको बताया, मुस्तहबात की अदायगी, रात में सोने से पहले वुजू करना। सही है, कितनी देर लगती है वाजिब वुजू के अंदर कितना टाइम लगता है? शायद 2 मिनट या 3 मिनट। वाजिब बताया था कल, चेहरे का धोना, सही है, दोनों हाथों का कोहनियों से लेके उंगलियों तक का धोना, और मसतैन, सर का मसा और पैरों का मसा, ये आपको बताया था। इसमें कितना टाइम लगता है, लेकिन सवाब कितना दिया गया है?
کہ جو شخص وضو کر کے رات کے اندر بستر کے اوپر سو جائے تو اس کی پوری رات عبادت میں شمار ہوتی ہے، ثواب عظیم دیا گیا ہے۔ پروردگار عالم نے چھوٹی سی چیز کے اوپر بہانہ ڈھونڈ کر اس کا ثواب عظیم دیا ہے۔ تو یہ آپ کا مستحب ہو گیا، جیسے وضو کرنا ہم نے آپ کو مثال کے اوپر دیا ہے، آپ کی مثال کے طور کے اوپر دیا ہے، اس کا آپ کا انجام دینا۔ اب اس کے وپریت کیا آ رہا ہے؟ مکروہات کا ترک کرنا۔ مکروہات کے اندر سینکڑوں چیزیں ہم نے آپ کی خدمت میں کل عرض کی اور بتائی کہ بہت سی لاکھوں چیزیں ہیں جو مکروہات کے اندر شامل ہیں، جیسے مثال کے طور کے اوپر کالے لباس کا پہننا، صحیح ہے؟ کالے لباس کا مرد کے لیے پہننے کے الگ ہے کام ہے اور خواتین کے لیے الگ ہے۔ ہم آج جیسے آج ہیں، اگر ہم کالا لباس پہن کر آئیں اور ہم پورا کالا لباس پہنے ہیں تو آپ یہ بتائیے کہ یہ مکروہ ہے یا حرام ہے یا مستحب ہے؟ کوئی بتائے گا؟ کب مکروہ ہو جائے گا، کب مستحب ہو جائے گا، کب حرام ہو جائے گا؟ ایک ہی چیز اپنے وقت اور تقاضوں کے لحاظ سے کبھی مستحب بھی بن سکتی ہے، کبھی مکروہ بھی بن سکتی ہے، کبھی حرام بھی بن سکتی ہے۔ ابھی ہم اس حالت کے اندر جیسے ہیں پورا کالا لباس پہنے ہوں اور نماز پڑھانے کے لیے آئیں، صحیح ہے؟ اس حالت میں جیسے آج کا دن ہے تو آپ بتائیے یہ مستحب ہے یا مکروہ ہے؟ مکروہ ہے، صحیح ہے؟ کالے لباس کا پہننا، صحیح ہے؟ اس حالت میں نماز پڑھانے کے لیے اور آپ کے لیے مکروہ ہے کہ جبکہ کوئی مناسبت نہیں پائی جا رہی ہے۔ یہی کالا لباس اس حالت میں پہن کر نماز پڑھنا یا پہنے رہنا مکروہ ہے۔ لیکن آج ہی مثال کے طور کے اوپر تاریخ پڑھ رہی ہے، ائمہ کی شہادت کی کوئی تاریخ، امام حسین کی شہادت کی، یوم عاشوراء، مولا علی کی شہادت 21 رمضان، اسی دن ہم کالا لباس پہنے تو بتائیے مکروہ ہو جائے گا یا مستحب ہو جائے گا؟ مستحب ہو جائے گا۔ وہی چیز مستحب بن جائے گی، اپنے لحاظ سے اپنی مناسبت سے بن جاتی ہے۔ تو میں نے آپ کو خدمت میں عرض کیا، اس لیے ہم کو جب مستحبات ادا کرنے جا رہے ہیں تو مکروہات سے بھی اپنے کو دور رکھنا ہوگا کہ تاکہ ہم یہ دوسرا اسٹیپ انشاءاللہ حاصل کر سکیں۔ آج ہم یہ بھی جاننا چاہتے ہیں ساتھ ساتھ میں کہ اس میں کتنے بچے ایسے ہیں لڑکیوں اور لڑکوں کے اندر جو اردو لکھنا اور پڑھنا جانتے ہیں؟ جو لکھنا اور پڑھنا جانتے ہیں ہاتھ اٹھائیں۔ لکھنا پہلے پڑھنا پھر لکھنا، جو پڑھ سکتا ہو، صحیح ہے؟ جو پڑھ سکتا ہو۔ ابھی وہ لوگ ہاتھ اٹھائیں جو اردو پڑھ سکتے ہیں، آرام سے اردو پڑھ لیتے، ٹھیک ہے، پتہ چل رہا ہے 50-60% پڑھ لیتے۔ اب لکھنا بھی اور پڑھنا بھی، جو لکھ بھی سکتے ہیں اردو اور پڑھ بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے کم تعداد ہوئی، صحیح ہے؟ 60 سے یہ آ گئی، 50 تلک آ گئی، اب یہ ہو گئی۔ کتنے بچے اس کے اندر ہیں کہ جو قرآن پڑھنا جانتے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیں۔ صحیح، پڑھنا جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کچھ تھوڑے بچے نہیں جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کتنے بچے ایسے ہیں کہ جو رمضان کے اندر قرآن اپنا درست کرنا چاہتے ہیں، جو پڑھ چکے ہیں اصلاح کرنا چاہتے ہیں، جو پڑھ چکے ہیں ترجمے کی طرف اور اس کی تفسیر کی طرف جانا چاہتے ہیں تو وہ ہاتھ اٹھائیں رمضان میں، کیونکہ قرآن رمضان کے لیے بہار قرآن کا مہینہ ہے۔ تو جو بچے رمضان المبارک کے اندر قرآن پڑھنا چاہتے ہیں، اصلاح کرنا چاہتے ہیں، ترجمہ دیکھنا چاہتے ہیں، تفسیر دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کی لسٹ انشاءاللہ دے دی جائے گی۔ اپنا نام پرچی بنا کر اپنا نام دے دیے گا، نیچے موبائل نمبر لکھ دیے گا، ٹھیک ہے۔ اگر فارم آپ کو ملا، فارم نمبر پرچی بنا کر آپ وہاں والنٹیئرز کو دے دیے گا تاکہ ابھی سے رمضان کلاسز کی ان لوگوں کے لیے تیاری کی جائے۔ سب سے زیادہ رمضان المبارک میں جو تاکید کی گئی ہے وہ قرآن مجید کی تاکید کی گئی، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم اگر صحیح نہ کر سکیں اور قرآن کی طرف، بہار قرآن کا مہینہ ہے رمضان المبارک، تو ہم نے آپ کے کلاسز رمضان کے بجائے شعبان میں کیوں شروع کی آپ کو پتا ہے؟ کوئی وجہ بتائے گا؟ کوئی وجہ پتا ہے؟ کیونکہ پتا یہ چلا ہم لوگوں کو کہ بورڈ کے ایگزامینیشن رمضان میں پڑھ رہے ہیں۔ کس کے ایگزامینیشن رمضان المبارک میں پڑھ رہے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیں۔ 2-3 ہی ہے بس۔ دیکھیے ہم لوگ تو سوچ رہے تھے کہ بہت لوگ ہوں گے رمضان میں۔ چلیے ٹھیک ہے، تو پھر رمضان کے اندر جو لوگ کلاسز کرنا چاہتے ہیں قرآن کے، نہج البلاغہ کے، احکام کے، کیونکہ رمضان میں سب سے زیادہ آپ کے لیے جو ضروری ہوگا قرآن اور احکام سے واقف۔ روزہ رکھ رہے ہیں، احکام ہی نہیں پتا ہے۔ روزہ ہم رکھ رہے ہیں، ہمیں احکام ہی نہیں پتا ہے روزے کے کیا کیا واجبات ہیں، کیا کیا مکروہات ہیں۔ صحیح ہے، روزے کے اندر کتنے مکروہات ہیں۔ روزے کے اندر آپ دیکھیں بھیگے آ رہے ہیں، بالکل تھکے آ رہے ہیں، پسینے ہو رہے ہیں، لو چل رہی ہے، آئے اور گیلا کپڑا لیا، سر میں ہاتھ پہ اور ڈال لیا۔ صحیح ہے، پورے پر آیا یہ مستحب ہے، مکروہ ہے؟ مکروہ ہے، صحیح ہے۔ تو بہت سی چیزیں مکروہ ہیں جس کی طرف ہمیں توجہ
करने की जरूरत है। इंशाल्लाह अपने अपने नाम आप लिखा दिएगा और जैसा आपसे बताया गया है कि इदारे से जो लिंक है, इदारे का मकसद हुसैनी का, जिस तक आप तक बात पहुंच सके वो जरूर आप लाइक और शेयर कीजिएगा ताकि आप तक ये बात पहुंचाने का आसान तरीका आप तक हो जाए। कोई ऐसी बात ना हो इदारे में जो प्रोग्राम हो रहा है, जो कुछ हो रहा है, वो आप तक पहुंचाया जा सके। एक दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए, आज आपकी खिदमत में जाहिर है कि वक्त कम हो गया है, वक्त कम है, तो मैं आपकी खिदमत में एक फसल है इस किताब के अंदर। किसने ये किताब पीडीएफ हासिल कर ली या नहीं कर ली है, इदारे से जुड़ जाइए, पीडीएफ आ गई है, आप पीडीएफ से इस्तेफादा कर सकती हैं, पढ़ सकती हैं, आ गई, हमारे पास आ गई मोबाइल में, तो आप लोगों पर आ जाएगी, तो आप लोग अपने अपने वॉलंटियर से आप लिंक ले लिएगा तो आप तक पहुंच जाएगी। जो लोग किताब लेना चाहते हैं वो किताब के लिए नाम लिखा दें कि हमको किताब चाहिए, हमको किताब चाहिए, तो पता चल जाएगा, उतनी किताबें आ जाएंगी। जो किताब से इस्तेफादा करना चाहते हैं वो किताब से इस्तेफादा करें, जो किताब नहीं लेना चाहते हैं वो पीडीएफ के जरिए से इस्तेफादा करें। सही है। जो उर्दू पढ़ने में कमजोर होंगे तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि उसकी हिंदी में भी एक आसान आ जाए ताकि उन तक भी बात पहुंच जाए या दूसरे लोगों तक भी बात पहुंच जाए वो आपसे। देखिए, आज का जो दर्स है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है इस किताब का। जो चैप्टर है कि गैबत कुबरा में हमारी जिम्मेदारियां। आपको पता होगा कि इमाम के लिए दो गैबतें, सही है, इमाम के लिए दो गैबतें हैं जो आपको बताया गया है। एक है गैबत सुगरा और एक है गैबत कुबरा। आप किसी लड़की से पूछा गया इम्तिहान में, हमें याद है कि ये बताइए गैबत सुगरा किसे कहते हैं और गैबत कुबरा किसे कहते हैं, तो उनका जवाब था मौलाना साहब, इमाम हुसैन की दो बेटियों का नाम सुगरा और कुबरा था। आप अंदाजा लगाइए, सही है, पूछा जा रहा है गैबत सुगरा किसे कहते हैं, गैबत कुबरा कहते हैं, कह रही इमाम हुसैन की बेटियों का नाम था। अंदाजा लगाइए। तो आपको ये भी जानना जरूरी है, पहचानना जरूरी है अल्फाज से। ऐसा ना हो कि आप सवाल भूल जाएं और खाली दिमाग उधर वाल चला जाए। इम्तिहान के लिए सबसे बड़ा आपका जहन का हाजिर होना, सही है, प्रेजेंट ऑफ माइंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप उस सवाल का आंसर सही दे पाएंगी। तो गैबत सुगरा के बारे में कोई बताएगा कि सुगरा किसे कहते हैं, कुबरा किसे कहते हैं? कोई बताएगा हमारे दरमियान? नहीं, सुगरा छोटे को कहते हैं, ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन ये आपको बताइए इमाम की गैबत से मुराद गैबत सुगरा और कुबरा से क्या है? कि हाँ ठीक है, लेकिन ये अभी कंप्लीट जवाब नहीं है, थोड़ा सा इसमें और तरमीम की जरूरत है। आपने बताने की कोशिश की है, काफी हद तक बताया। सलवात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। आपको छोटा सा बता दे ताकि बात को आगे बढ़ाएं, आपको किताब में मिल जाएगा। गैबत सुगरा और गैबत कुबरा, जब इमाम की विलादत हुई 255 हिजरी में इमाम की विलादत हुई, सही है, ये इमाम की विलादत की तारीख है। उस वक्त से लेकर, समझ रहे हैं, चौथे नायब मोहम्मद समरी की वफात तक, जो आपके चौथे नायब थे इमाम के क्या नायब हैं? 4 हैं, ठीक है, वो 4 को इंशाल्लाह आपको बताया जाएगा। तो इमाम की विलादत से लेकर चौथे नायब इमाम कौन कर रहे हैं, जिनका नाम है मोहम्मद समरी तलक, जिनकी वफात हुई है 328 में आपके चौथे नायब भी दुनिया से गुजर गए, जिनका नाम था मोहम्मद समरी। उस पीरियड को गैबत सुगरा कहा जाता है। सही है। इमाम की विलादत 255 हिजरी और आपके आखिरी नायब हुसैन मोहम्मद इब्न समरी की वफात 328 के अंदर हुई। तो इसके अंदर इसके पीरियड को जो कहा जाता है वो गैबत सुगरा। ये टोटल कितना बनता है? ये बनता है जाके 74 ईयर्स, सही है, 74 साल का ये जो पीरियड है ये गैबत सुगरा है। जब आपके सामने ये सवाल आए गैबत सुगरा कब कहते हैं, इमाम की विलादत से लेकर आपके आखिरी नायब तक का जो वफात का पीरियड है इसको गैबत सुगरा कहते हैं। गैबत कुबरा किसे कहते हैं? आखिरी नायब की वफात से लेकर आज तक, और जब तक ये जमाना चलेगा इमाम जाहिर होंगे, तो ये गैबत कुबरा का दौर है। उसमें इमाम मिलते थे, मुलाकात करते थे, कभी डायरेक्ट और कभी इनडायरेक्ट अपने नायब के जरिए से। और आज के जमाने के अंदर जो है गैबत कुबरा का जमाना चल रहा है, इमाम पर्दे गैब में। पर्दे गैब से ये मुराद नहीं है कि उनके ऊपर कोई पर्दा डाल दिया गया, कोई ये मुराद ना ले ले कि उनके ऊपर कोई पर्दा डाल दिया गया, पर्दे में है, पर्दे में मुराद ये नहीं है, बल्कि हमारी आंखों के ऊपर पर्दे डले हुए हैं, हमारे गुनाहों के सबब पर्दे डले हुए हैं कि हम उनको पहचान नहीं पा रहे हैं, हम देख नहीं पा रहे हैं।
اور جب امام ظاہر ہوں گے اور سامنے ہوں گے تو بہت لوگ کہیں گے ارے ہم نے تو ان کو وہاں مجلس میں دیکھا تھا, ارے ہم نے تو ان کو وہاں حج کے اندر دیکھا تھا, ہماری ملاقات تو وہاں کے اوپر ہوئی تھی, ہماری ملاقات وہاں پر ہوئی تھی. تو اس دور میں تب انسان حیرت کرے گا کہ ارے امام سے تو ہماری ملاقات ہو چکی ہے وہاں کے اوپر. لہٰذا اس پیریڈ کو جو ہمارا ہے اس سے مراد کوئی پردہ ایسا نہیں ہے, بلکہ ہماری نگاہوں میں گناہوں کی وجہ سے پردہ ہے. ورنہ بہت سے لوگ دنیا کے اندر ہیں جو امام سے ملاقات بھی کر رہے ہیں اور امام سے بھی. تو آپ کی خدمت میں یہ بتا دیں, اور امام جس سے بھی چاہتے ہیں آج کے دور میں بھی ملنا, امام اس سے ملاقات کرتے ہیں. صحیح ہے, جو ملنے کے قابل ہے, جس میں تقویٰ پایا جاتا ہے, جس کے اندر ورع پائی جاتی ہے, جس کے اندر ایمان پایا جاتا ہے, امام کا مخلص ہے, امام سے اس سے ملاقات ہوتی رہتی ہے. یہ کتاب ہے ملاقات با امام زمانہ. دیکھ لیے آپ کو کتابیں بھی بار بار پہچانوائی جا رہی ہیں, ملاقات با امام زمانہ. صحیح ہے, یہ اس کا رائٹر ہے حسن ابتہی. اس کے اندر کئی جلدیں ہیں, 4-5 جلدیں ہیں. ان لوگوں کے معجزات اور کرامات کو بیان کیا گیا ہے جنہی نے امام سے ملاقات کی ہے. صحیح ہے, جن کی ملاقات ہوئی ہے. تو اس کو بھی آپ سرچ کر سکتی ہیں نیٹ کے اوپر, ملاقات امام زمانہ. تو آپ کو یہ کتاب بھی مل جائے گی جس کے اندر امام سے ملاقات ہوئی ہے. اسی صورت سے اگر آپ ملاقات کے دیکھیں, سینکڑوں افراد, سینکڑوں علماء ایسے ہیں کہ جو امام سے ملاقات کر چکے. آپ اندازہ لگائیے, آپ غور کیجئے. ایک عالم بہت بڑے گزرے ہیں جن کا نام ہے مقدس اردبیلی. بہت بڑے عالم دین, نام ہی پڑ گیا مقدس اردبیلی. اس درجے کے اوپر پہنچ گئے, اس درجے کے اوپر پہنچ گئے. جیسے کہ مختصر قصہ ملتا ہے کہ وہ بیچارے وضو کر رہے تھے دریا کے کنارے, کیا کر رہے تھے, ایک سیب بہتا ہوا آ گیا. اب سیب بہتا ہوا آیا, ان کو بھوک لگی تھی, کیا لگا تھا, انہیں سیب لیا اور اس کو کھا لیا. اب جو سیب کھا لیا, اب ان کو خیال آیا ارے یہ سیب کس کا ہو سکتا ہے اس کا مالک ہو سکتا ہے اس کے باغ سے آیا ہو. تو بہت بیچارے توبہ اللہ کر رہے تھے اور سوچ رہے تھے دل میں پتہ نہیں کس کا ہے. تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے کنارے دریا کے پہنچے, ایک باغ میں پہنچے جہاں سیب کا باغ تھا. وہاں اس سے ملاقات کی, کہا بھیا ایسا ہوا ہے ہمارے ساتھ کہ آپ کے باغ کا ایک سیب گر گیا یا کیا ہوا, بہ کے آ گیا, میں نے وہ سیب کھا لیا. تو انہیں کہا اب کیا کریں, اب بتائیے آپ کو اس کا پیسے دیں یا کیا. کہا کہ آپ کو بہت بڑا گناہ کر دیا, آپ نے تو بہت بڑا گناہ کیا ہے. انہیں کہا پھر کیا کرنا پڑے گا, اس کا کفارہ کیا ہوگا. کہا اب آپ یہ بتائیے آپ کی شادی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. کہا شادی تو نہیں ہوئی ہے. اور کہہ رہے ہیں تو پھر کہنے لگے شادی تو نہیں ہوئی ہے. خیر بہرحال غرض پورا قصہ بتائیں گے تو یہ درس اسی میں چلا جائے گا, خلاصہ بتاؤں آپ کو. بس انہیں کہا آپ کو ایک ایسی لڑکی سے شادی کرنا ہوگی کہ جو اندھی بھی ہوگی, بہری بھی ہوگی اور لنگڑی بھی ہوگی. اب آپ بتائیے, آپ سوچئے کیسا ہوگا کسی. اب اتنی شرطیں رکھ دی کہ اندھی, لولی, لنگڑی ہوگی. آپ بیچارے اتنے مقدس تھے, کہنے لگے ٹھیک ہے بھئی اب کیا کریں, ہم سے گناہ تو ہو ہی گیا, کر دیے. خیر بہرحال سب کچھ ہوا اور ہونے کے بعد جب شادی ہو گئی, اس کے بعد جب انہی نے دیکھا کہ بیوی نہ اندھی ہے, نہ لنگڑی ہے, نہ لولی ہے. صحیح ہے, اب جو اس حالت میں دیکھا تو یہ لوٹ کے آئے اور آنے کے بعد جنہی نے کہا آپ نے غلطی سے ہمارا کہ کسی اور سے نکاح کرا دیا ہے. آپ نے کہا تھا وہ تو اندھی ہے, آپ نے تو کہا تھا وہ لولی ہے, آپ نے کہا تھا وہ تو لنگڑی ہے اور وہ بہری ہے. کہ یہاں تو ہم نے دیکھ رہے ہو تو بالکل صحیح ہے, آخر یہ کیا معاملہ ہے کہ وہ غلطی سے کرا دیا میرا نکاح کیا. کہنے کہ نہیں, ہم نے آپ کا تقویٰ اور آپ کا یہ یہاں تلک دیکھا تو یہ لڑکی, اور کر رہے ہیں, یہ لڑکی اندھی اس لیے ہے کہ اس نے نامحرم کو کبھی نہیں دیکھا ہے. کہا پھر یہ کیسی ہے, یہ تو سن بھی رہی ہے. کہا بہری اس لیے ہے کہ اس نے کبھی کسی کی غیبت نہیں سنی ہے. کہا گونگی اس لیے ہے کہ اس نے کبھی بھی زبان سے کسی کی برائی نہیں کی ہے. اور کہا لولی کیسی ہے, کہا یہ غلط راستے پر آج تک گئی نہیں ہے, اگر گئی ہے تو صرف اور صرف صراط مستقیم پر گئی ہے یا مصلی پر گئی. آپ نے سوچا, آپ نے اندازہ لگایا. یہ عالم تھے جن کا نام مقدس اردبیلی ملتا ہے, اگر بھول نہ کر رہے ہوں میں. تو پھر یہی جو تھے یہ سوچنے لگے اور سوچتے تھے ارے امام سے ملاقات کب ہوگی, کیسے ملاقات ہوگی, کیسے ملاقات ہوگی. ان کے ذہن کے اندر ایک مسئلہ آ گیا اور آنے کے بعد کہنے لگے کہ چھٹے امام کی جو حدیث ہے کہ جو امام حسین کے اوپر روئے اگر ایک آنسو بھی بہائے
تو اس کے اوپر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ تو کہا یہ کیا بات ہے، انسان پوری زندگی گناہ کرے، ایک آنسو نکال دیا اسے یا نکل گیا تو اس کے اوپر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ یہ سوچا کرتے تھے، اس حدیث پر سوچا کرتے تھے۔ یہ جا رہے تھے کسی راستے نجف یا کسی پر، تو دیکھا ایک شخص آیا گھوڑے سے، آ کے سلام کیا، آؤ آؤ میرے ساتھ، اس کو اپنے ساتھ لے لیا اور باتیں کرتے جا رہے، چلتے چلے جا رہے، چلتے چلے جا رہے۔ تو انہیں کہا کہ بھئی یہ بتاؤ کہ ایک بادشاہ تھا اور وہ جنگل کے اندر پھنس گیا تھا شکار کرنے، تمام اس کے سپاہی جتنے تھے سب کے سب وہ غائب ہو گئے، ڈھونڈتے رہے، ملے نہیں، اور وہ بادشاہ بیچارہ ایک بڑھیا کی کہا جائے جھوپڑی میں پہنچا، اس نے کہا ہم کو بھوک لگی کیونکہ دن بھر تھک گیا تھا، ہم کو پیاس لگی ہے۔ تو اس نے بڑھیا نے کہا ہمارے پاس کچھ ہے، ہم تو یہاں جنگل میں رہتے کچھ بھی نہیں ہے، ارے کچھ بھی کرو کچھ بھی۔ اس نے کیا کیا، بکری سے دودھ دھویا، ان کو پلا دیا، یہ سیراب ہو گئے، کہا بھوک لگی ہے کچھ بھوک کا انتظام کرو۔ اس نے اسی بکری کو ذبح کر دیا اور ذبح کرنے کے بعد ان کے لیے کباب بنا، ان کو کھلا بھی دیے۔ جب جانے لگے تو اپنی انگوٹھی دی، اگر کوئی چیز کی ضرورت ہے تو مجھ سے سوال کرنا، کبھی آ جانا۔ میں بات گزرتی گئی، بیچارے یہ لوگ کے برسوں کے بعد ان کا بیچارے کی جھوپڑی اجڑ گئی، کیا ہوا، سب ہو گیا۔ تو کہا چلو بھائی بادشاہ کے پاس جائیں۔ اب جو بادشاہ کے پاس آئے، انگوٹھی دکھائی، اس کو یاد آ گیا، ہاں ہم نے مدد کا وعدہ کیا۔ اس نے پوچھا وزراء سے، یہ بتائیے کہ کیا دیا جائے کیا دیا جائے۔ کسی نے کہا کہ آپ 1/4 1/4 اپنا راج دے دیے، تو دوسرے بولے نہیں یہ تو بھی حق نہیں ادا ہوگا، آپ نے جان جب بادشاہ کی شہنشاہ کی بچائیے، کہا پھر کیا کرے، کہا آدھا دے دیے۔ تب بھی ان کا جو خاص تھا وہ کہنے لگا نہیں اب بھی آپ حق نہیں ادا کر پائے، آپ اس کو پورا راج دے دیے۔ تب بھی کسی نے کہا تب بھی حق نہیں ادا ہوگا کیونکہ اس نے آپ کی جان بتائی تھی۔ تو بس اب یہ بتائیے، مقدس بیلی نے کہا یہ بتاؤ، جس نے اسلام کے لیے سب کچھ قربان کر دیا ہو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بچوں کو، اپنی عزت کو، اپنے سب کو اگر کسی نے قربان کر دیا ہو تو اللہ کو اس کے بدلے میں کیا دینا چاہیے؟ اللہ کو اس کے بدلے میں کیا دینا چاہیے؟ کیا آدھا راج دے دے تب ہوگا، پورا راج دے دے تب ہوگا؟ بس یہ اس کا بدلہ ہو سکتا ہے کہ اپنی مرضی دے دے۔ بس پروردگار عالم نے حسین کو اپنی مرضی دے دی ہے، جس کو چاہیں گے بخشوائیں گے، جس کو چاہیں گے وہ عطا کریں گے۔ تو اس حدیث پر شک نہ کرنا کہ جو امام حسین پر ایک آنسو بھی بہائے گا اس کے اوپر جنت واجب ہو جائے گی۔ یہ باتیں کرتے رہے، وہ راستہ آ گیا، پورا ہو گیا، وہ چلے گئے۔ اب یہ کہنے لگے وہ کہاں چلے گئے، ہمارے ساتھی تھے ابھی تو ملے تھے، کہاں چلے گئے؟ تب ان کے ذہن کے اندر آیا یہ امام زمانہ سا۔ ایک صلوات بھیجے محمد والے۔ آپ نے اندازہ لگایا اس صورت سے امام ملاقات کرتے ہیں اور اس صورت سے امام اپنے چاہنے والوں کی رہنمائی کرتے ہیں۔ آپ بھی اگر تقوی کے درجے پر فائز ہو جائیں اور ہماری بیٹیاں ہمارے بیٹے اپنے میں تقوی پیدا کر لیں، اللہ کے لیے واجبات کی ادائیگی، محرمات سے دوری اور دوسرے سٹیپ کو بھی پار کر لیں، مستحبات کی ادائیگی، مکروہات سے دوری، اپنے نفس کو اس لائق بنا لیں، تو آپ کو امام تک جانے کی ضرورت نہیں ہے، امام آپ سے خود ملاقات کر سکتے۔ صحیح ہے؟ تو اس لیے درس جو رکھے گئے ہیں اسی لیے رکھے گئے کہ آپ کے اندر امام کی معرفت پیدا ہو، آپ کے اندر وہ جذبہ پیدا ہو کہ ہم کس صورت سے اپنے کو سنواریں کہ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا یہ کہیں کہ ہاں میری بیٹیوں نے میری لاج رکھ لی، میری بیٹیوں نے میرے بیٹے سے ملنے کے لیے اور اس سے ملاقات کرنے کے لیے کتنی کوشش کی، پردہ کیا، جافشانی کی، واجبات کو ادا کیا، محرمات سے دوری اختیار کی، مستحبات کو ادا کیا، مکروہات سے دوری کی، اور ہمارے مکتب کے پہچاننے والے بیٹوں نے بھی کوشش کی اور کوشش کرنے کے بعد اپنے کو گناہوں سے بچایا اور بچانے کے بعد اپنے کو اصلاح کیا اور اصلاح کرنے کے بعد کہ آج وہ امام زمانہ علیہ السلام کے متعلق جو دروس ہو رہے ہیں اس میں شرکت کر کے امام کی معرفت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے چند قدم ہیں کہ جو اس کتاب کے ذریعے سے آپ کی خدمت میں بیان کیے گئے ہیں۔ لہذا آج کا درس جو ہے غیبت صغریٰ اور غیبت کبریٰ، اس کو پہچاننا ہے کہ یہ کون کون سے زمانے تھے، اس کے حالات کیا کیا تھے۔ لہذا آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا، ہیڈنگ ڈال لیں آج کے لیے غیبت صغریٰ کسے کہتے ہیں اور غیبت کبریٰ کسے کہتے ہیں۔ کوئی بتائے گا غیبت کبریٰ کسے کہتے ہیں؟ ابھی ہم نے بیان کیا، کسی کے ذہن میں اگر شک ہو تو بیان کرے، نہ تو ہم بتائیں۔ بتائیے بیٹا بتائیے، یہ لیے مائک لے لیے، مائک کو قریب کیجیے، آواز نہیں آ رہی ہے، کھٹکا کھلا ہے دیکھیے، اوپر کیجیے۔ آخری نائب سے لے کر آج تک کے زمانے کو غیبت کبریٰ کے بچی کی سلامتی کے لیے صلوات بھیجے محمد وآل محمد۔ اب آج آپ کو جو ایک اہم بات بتانے جا رہے ہیں وہ ہے
जो आज का दर्स है खास, अभी तक जितनी बातें थी वो तमहीद थी कि गैबत कुबरा में हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है इमाम पर ईमान। सही है, ईमान का होना। और अगर जब तक ईमान नहीं है, आज की हदीस को आप लिख लें। आज की हदीस सबसे पहले आपकी खिदमत में अर्ज कर रहे हैं कि जो ये हदीस आई है इमाम और कर रहे हैं हमारे और आपके सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। हजरत इरशाद फरमा रहे हैं, मन अनकर अल कायमा मिन वलदी फी ज़मानिल गैबा फमाता फकद माता मीततन जाहिलिया। कल की हदीस रसूल अल्लाह से थी, जो मर जाए इस हाल में कि अपने जमाने के इमाम को ना पहचानता हो, उसकी मौत जहालत होती है। आज की हदीस सुनिए, मन अनकरा, जो इनकार करे, अल कायमा, कायम की, कायम से मुराद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, जो इमाम ज़माना का इनकार करे, मन मिन वलदी, जो मेरे बेटे हैं, फी ज़माने गैबा, ज़माने गैबत में, फमाता फकद माता मीततन जाहिलिया, तो उसकी मौत भी जहालत। देखिए दोनों हदीस के मजमून कितने मिलते हुए आपस में, अल्फाज भी मिल रहे हैं और कलाम भी मिल रहा है। ये पहचान है कि ये हदीस सादिक आले मोहम्मद से है, ये वही बयान कर सकता है जो रसूल अल्लाह का बेटा। आप गौर कीजिए, रसूल कह रहे हैं मन माता वलम यारिफ इमाम ज़माने ही माता मीततन जाहिलिया, जो मर जाए इस हाल में कि अपने जमाने के इमाम को ना पहचानता हो। छठे इमाम कह रहे हैं, जो इनकार करे इमाम ज़माना का, मेरे जो बेटे हैं ज़माने गैबत में, फकत माता मीततन जाहिलिया, उसकी मौत भी जहालत की होगी। जहालत वहां भी बयान हुई है रसूल की हदीस में और छठे इमाम की हदीस में भी। इसलिए आज की हदीस को आप लिख ले, मैं लिख रहा हूं, फिर बोल रहा हूं, फिर गौर करें। एक सलवात भेजे मोहम्मद वाले। हदीस आज हमारे के छठे इमाम बोलते हैं कि ज़माने गैबत के अंदर जो भी करे माता मरेगा, माता मरेगा, जाहिलिया दिखाई दे रही है। कोई ऐसा तो नहीं है इमाम से हदीस है, अनकरा इनकार करे, जो अलकायमा वलदी, जो मेरे बेटे हैं, जहालत क्या है, लिख लिया। मन माता मन अनकरा, जो इनकार करे, कायम मिन वलदी, जो मेरे बेटे में से है, फी ज़मानिल गैबा, गैबत के जमाने में, फकद माता मीततन जाहिलिया, वो बेतहकीक मरेगा जहालत के आलम में। किताब का हवाला है, रेफरेंस लिख ले नीचे ब्रैकेट में। किताब का नाम है कमालुद्दीन बाब 39 हदीस नंबर 12। किताब का नाम कमालुद्दीन बाब, चैप्टर नंबर 39 हदीस नंबर 12। ठीक है, कोई ऐसा तो नहीं है कि जिसने अभी तक ना लिखा हो, कोई ऐसा तो नहीं लिखा है। देखिए आप हदीस की तशरीह समझ लीजिए ताकि बात हमारी मुकम्मल हो जाए। वक्त सवाल जवाब का आ गया है, 5-7 मिनट रह गए दर्स खत्म होने में। लिहाजा आज का जो चैप्टर है, हमने आपको जो पहली बातें बताई हैं वो आपके जहन को इमाम तक लाने के लिए किस्सा सुनाया था, ताकि आपके जहन इमाम की तरफ मुतवज्जे हो जाए। वो पूरा वाकया सुनाया मुक़द्दस अर्दवेली का, सही है। अब उसके बाद जो दर्स शुरू हुआ है वो शुरू हुआ है, खुलासा कर रहा हूँ, समरी है कि गैबत के तरीके की होती। सवाल आपका आ सकता है, सवाल लिख लेंगे आप कि गैबत कुबरा गैबत सुगरा किसे कहते, सवाल बन जाएगा। कल भी एक सवाल बताया था, आज का सवाल बनेगा जाके गैबत सुगरा गैबत कुबरा किसे कहते। ठीक है, तो आपको उसके अंदर ऑप्शन होंगे कि गैबत सुगरा कहते हैं छठे इमाम के जमाने को, गैबत कुबरा कहते हैं 5वें इमाम के जमाने को। गलत है, सही है, ऐसे ऑप्शन होंगे। एक ऑप्शन में होगा ये कि जो आपको बताया गया है, गैबत सुगरा कहते हैं इमाम की विलादत 255 से लेकर नायब जो आखिरी गुजरे हैं उनकी वफात तक, ये हो जाएगा। और गैबत कुबरा का जो ऑप्शन होगा उसमें आपको लिखना होगा कि जब से लेके चौथे इमाम के जो चौथे नायब गुजरे, जब से लेके आज तक के जमाने को गैबत कुबरा कहते हैं। एक सलवात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। 1 मिनट अभी है, तो हम खुलासा कर रहे हैं। और उसके बाद दर्स हमने दिया कि ये इमाम ने छठे इमाम की हदीस बताई आपको, सही है। मन अनकरा अलकायम मिन वलदी फी ज़माने गैबा फकद माता मीततन जाहिलिया। आज के दर्स का खुलासा ये है कि इमाम के गैबत के जमाने में हमारी जिम्मेदारी क्या है। फर्स्ट जिम्मेदारी ये है कि हमारा ईमान रखना कि हमारे इमाम कौन हैं, उनकी पहचान क्या है, उनके वालिद कौन है, सही है। इतना जमाना गुजर गया है,
ہم ابھی تک اپنے امام کو نہیں دیکھ پائے ہیں, دل میں شک پیدا ہو رہا ہے, صحیح ہے, یہ آ رہا ہے اپنے کو شک اور شبہات سے دور رکھنا, بلکہ اپنے کو ایمان کے اوپر رکھنا. قرآن جیسا کہہ رہا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ کتاب وہ ہے کہ جس میں کوئی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں. ھدی للمتقین, یہ متقین کی ہدایت کرنے والی ہے. ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ, جو نماز کو قائم کرتے ہیں. ومما رزقناہم ينفقون, اور جو کچھ بھی ہم نے ان کو عطا کیا ہے وہ راہ خدا میں عطا کرتے ہیں, انفاق کرتے ہیں. تو غیب پر ایمان, بھئی ہم کہہ سکتے ہیں, کوئی ہم کو کہہ رہا آپ نے اپنے امام زمانہ کو دیکھا ہے جو آپ اپنا عقیدہ بنا رہی ہیں, اپنا عقیدہ بنا رہے ہیں, تو ہم کہیں گے تم نے خدا کو دیکھا ہے جو اپنا عقیدہ بنا رہے ہو, تم نے فرشتوں کو دیکھا ہے جو اپنا عقیدہ بنا رہے ہو, تم نے جناب آدم کو دیکھا ہے, جناب نوح کو دیکھا ہے, ابراہیم کو دیکھا ہے, انبیاء کو دیکھا ہے, ہم کو یہ بتاؤ تم نے, صحیح ہے, تم نے دیکھا ہے, تو ہم اس کو وہ بتانے میں وہ لاجواب ہو جائے گا. تو ہم یہ کہیں گے جس صورت سے اللہ کو نہیں دیکھا, جس صورت سے فرشتوں کو نہیں دیکھا, جس صورت سے تمام پیغمبروں کو ہم نے نہیں دیکھا ہے, لیکن ہمارا ایمان ہے کہ جو رسول اللہ نے بتایا ہے کہ اللہ ایک ہے تو وہ ایک ہے. اللہ رسول اللہ نے بتایا یہ انبیاء ہیں 1,24,000 تو وہ ہیں, انہی نے یہی بتایا ہے کہ تمہارے پہلے امام مولا علی ہے, حضرت علی ہے, اور یہ سلسلہ ہے, اور تمہارے آخری امام امام زمانہ ہے. ان تمام چیزوں کے اوپر عقیدہ رکھنے کو ہی ایمان کہا جاتا ہے. جتنا جتنا ایمان قوی ہوگا اتنا اتنا ہم اور آپ انشاءاللہ تعالی امام کی غیبت کے اوپر ایمان رکھ سکیں گے. باراللہ ہمارے اس درس کو قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, حضرت کے قلب نازنی کو ہم سب سے راضی فرما, حضرت کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو متقی بننے کی توفیق مرحمت فرما. باراللہ رہبر انقلاب اور مراج اکرام کی حفاظت فرما, ہمارے روضوں کی حفاظت فرما, امریکہ اور اسرائیل کو نیست و نابود فرما, فلسطین کو آزاد فرما, اور پرچم اسلام کو سربلندی مرحمت فرما. برائے سلامتی امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وبہ نستعین وہو خیر ناصر و معین. بہت بہت شکریہ حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا رضا حسین صاحب کا کہ انہوں نے طلاب کے درمیان آ کر کے بہترین درس دیا. کم وقت میں بہت ساری باتیں بیان کی, آپ کے جو ریکال میموری ہے اس کو بہت زیادہ ایکٹیو کیا ہے کہ آپ کل کی جو باتیں تھیں اس کو یاد کر سکیں. جو واقعاً حقیقتاً درس دینے کا حق تھا اس کو ادا کیا, کہ گزشتہ درس کو بھی بیان کیا گیا اور آج کے درس کو بھی بیان کیا گیا. انشاءاللہ ہم سب لوگ مل کر کے مولانا کے لیے, ان کی صحت کے لیے دعا کرتے ہیں. دوسری اہم اعلان یہ ہے کہ جو ہمارے فارم کی تاریخ تھی جس کے سلسلے میں کل امن بھائی نے اعلان کیا تھا, وہ اپنی جگہ پہ ویسے ہی ہے کہ 4 دن یا 5 دن بڑھا دی گئی ہے. آج جو دوسرا ایک نیا اپڈیٹ ہے وہ یہ کہ ادارہ مقصد حسینی کا ایک چینل ہے واٹس ایپ کے اوپر جس کا نام خود ادارہ مقصد حسینی ہے. آپ کو اس کو فالو کرنا ہوگا اس وجہ سے کیونکہ ہم لوگ وہاں پر آپ کے یہاں پر جو بھی درس ہو رہے ہیں اس کی PDF فائلز یا کوئی اپڈیٹ دینی ہوگی, چھٹی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے, کوئی معاملہ ہو گیا, کوئی بات ہو گئی, تو وہ ساری اپڈیٹ آپ کو وہاں پر ملے گی. اب اس کو فالو کرنے کے لیے جو ہمارے والنٹیئرس ہیں ان کے پاس QR کوڈ ہے, آپ جا کر کے وہاں پر اس QR کو اسکین کریں گے تو واٹس ایپ کا چینل آپ فالو کر لیں گے. دوسرا, یہ جو دروس ہو رہے ہیں اس کی ویڈیو بن رہی ہے تاکہ آپ گھر جا کر کے دوبارہ سے اس کو سن سکیں, یعنی بلا وجہ ویڈیو نہیں بنوائی جا رہی, اس لیے کھڑا کیا جا رہا ہے کہ آپ اس کو جا کر کے دوبارہ سے سن کے ایک اچھے سے نوٹس بنا سکیں. تو یہ ویڈیوز بھی چینل کے اوپر آج سے اپلوڈ ہونا شروع ہو جائیں گے. اس کا چینل کا لنک اور اس کا چینل کا QR بھی جو ہے وہ والنٹیئرس کے پاس ہے, آپ ان کے پاس جا کر کے ضرور سے اس کو لے کر کے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ کو کم سے کم نوٹیفیکیشن مل جائے کہ ہاں ویڈیو آ گئی ہے کل کی. فار ایگزامپل مثلا آج آپ نہیں آئے تھے, یہاں پر درس ہوا تو آپ نے کم سے کم یہاں کا درس میں شرکت کر لی, ایگزام میں آپ کا کوئی لاس نہ ہونے پائے. تمام جو حاضرین ہیں, جو ہمارے والنٹیئرس ہیں, ان سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں, اور جو طلاب ہیں ان کا بھی بہت شکریہ کہ وہ یہاں پر بیٹھے رہے اور انہوں نے اس کو علم حاصل کرنے کے لیے یہاں پر اپنا وقت دیا. اب ہم آج کے اس درس کے سلسلے کو دعائے امام زمانہ سے ختم کریں گے. اگر کوئی سوال ہو, معذرت اگر کوئی سوال ہو تو وہ درس سے متعلق تو وہ ضرور پوچھیں. جو آپ نے بھی بک بتائی تھی ملاقات امام زمانہ, اس کے رائٹر بتا دیں. اس کے حسن ابتہی, سر حسن ابتہی, ابتہی. حسن ابتہی. اور کوئی سوال ہے آج کے متعلق جو نہ سمجھ میں آیا ہو, کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو, ضرور بتائیں. درود بھیجے پر محمد و آل محمد. دعائیں امام زمانہ سب مل کر پڑھیں.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ले वलीकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाई फी हाज़िहि साआ व फी कुल्ले साआ वलियाम व हाफिज़ा व क़ाइदम व नासिरा व दलीलन व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। तमाम बच्चों से गुजारिश है गर्ल्स से बॉयज से कि एक बार सूरह हम 3 बार सूरह इखलास की तिलावत फरमाकर सबसे अहम किताब जिसने लिखी है मुंतखबुल असर आयतुल्लाह उज़्मा आगा साफ़ी गुलफगानी और हसन अब्तई जिसने भी इस राह के अंदर काम किया है इमाम ज़माना के लिए जो मरहूम हो गए हैं उन सब के लिए एक सूरह